अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। और मेरी बहुत सारी बहनें रमज़ान प्रिपरेशन कर चुकी होंगी, कुछ की चल रही होंगी, कुछ ने स्टार्ट की भी होंगी। तो ये तो सारी साथ साथ चलती रहती हैं। पूरा साल ही हमारा प्रिपरेशन में गुजरता है, वीकली, मंथली, फिर रमज़ान, फिर ईद। तो ये सब चीज़ें तो हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा है। उसके साथ साथ आपने अपने लिए पर्सनली क्या प्रिपरेशन की है, आज हम बात करेंगे उस टॉपिक के ऊपर। खाना पीना, लहसुन, अदरक, मिर्चें, धनिया, पुदीना, फ्रोज़न चीज़ें, कबाब, ये वो सब कुछ तो तकरीबन हमारे कोशिश होती है। और ये सब करने के बावजूद मुझे ख़ुद पर्सनली पता है क्या महसूस होता है। हम फिर भी किचन में होते हैं, हमारा फिर भी इतना सारा टाइम किचन में लग जाता है, इतनी सारी तैयारी करने के बावजूद। तो अपने आप को कितना तैयार किया है इसको सोचें। अब वो टाइम आ गया। पर्सनल प्रिपेयर कितने हुए आप लोग अपने रमज़ान के लिए, कुरान पाक की तिलावत के लिए, अपनी दुआओं से रिलेटेड, और इसके साथ साथ अज़कार से रिलेटेड, रोज़े के अहकाम से मुतालिक, रोज़े की बुनियादी चीज़ों से मुतालिक, इसके लिए कितनी तैयारी की है। तो मेरी वीडियो का मकसद जस्ट आपसे इस तैयारी को शेयर करना है। और तो और अब जो चीज़ें बहुत ज़्यादा हमारे माशरे में ऐड होना शुरू हो चुकी हैं, बल्कि अब आप बाहर जाएं तो डेकोरेशन शॉप्स के ऊपर जाएं, गिफ्ट शॉप्स पे जाएं, तो रमज़ान डेकोरेशन ऐसा लग रहा है जैसे एक लाजमी जुज़ बन चुका है। अगर वो नहीं होगा डेकोरेशन तो उसके बगैर हमारा रमज़ान नहीं गुजर सकेगा। मतलब एक होती है चीज़ कि थोड़ी सी मकदार में की जाए, चलेंगे सेलिब्रेशन है, एक मुख्तसर सी मकदार में की जाए। एक वो चीज़ बनती जा रही है कि उसको इतने हाई पैमाने पे ले जा के बार बार फीड करा के उसको ऐसा कर दिया जाए कि हमारे आने वाले बच्चे समझेंगे कि इसके बगैर शायद रमज़ान अधूरा है और इसके बगैर रमज़ान हम गुजार ही नहीं सकते। तो ये होती हैं वो चीज़ें जो आहिस्ता आहिस्ता होते होते लाजमी जुज़ बनना शुरू हो जाती हैं। करें तमाम, अच्छा लगता है थोड़ा बहुत, इतना नहीं कि ओवर ही हो जाए और इतना भी नहीं कि वो एक लाजमी जुज़ बनना शुरू हो जाए। आज हम बात करेंगे एक तो दुआ के बारे में, कुरान पाक की तिलावत के बारे में। तो यहाँ सबसे पहली चीज़ जो मैं ये कहूँगी कि दुआ की अहमियत और उसके आदाब हमें पता होने चाहिए। जब किसी से बोलते हैं, किसी बड़े से बात करते हैं, कुछ मांगते हैं, तो हमारे अल्फाज कितने ज़बरदस्त से हो जाते हैं और हमारे अंदर कितना ज़बरदस्त ठहराव आ जाता है, कितना सब्र दिखाते हैं। लेकिन मुझे लगता है जब हम अल्लाह से मांगते हैं ना, हम बड़े बेताब होते हैं, बहुत जल्दी रिजल्ट के लिए बैठ जाते हैं। खुद की तरफ से क्या सोचते हैं वो तो हमने देखा ही नहीं कि हमने क्या किया। तो यहाँ पे जो सबसे पहली चीज़ है ना, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर शख्स को अपने रब से हाजतें मांगना चाहिए, यहाँ तक कि इससे नमक भी मांगें और जूते का तस्मा टूट जाए वो भी उससे मांगें। यानी मामूली से मामूली चीज़ भी अल्लाह से मांगनी है, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मैं यहाँ पे उनके इन हदीस की कई बातें जो है ना मालूम हुई हैं, जिसमें से सबसे पहली चीज़ तो ये है कि एक तो दुआ की फजीलत और तासीर। अक्सर लोग परेशानी और मुसीबत के वक्त तरह तरह की तदबीरें करते हैं मगर दुआ की तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं करते, हालांकि वो अहम तदबीर है। और दूसरी चीज़ ये कि दुआ कभी बेकार नहीं जाती, या तो वही चीज़ मिल जाती है या और कोई आने वाली बला टल जाती है, या एक और रिवायत के मुताबिक आखिरत में इसके लिए जमा हो जाती है। बहरहाल दुआ कबूल ज़रूर होती है। और तीसरी बात ये चीज़ कि दुआ कबूल होने के लिए ये भी शर्त है कि दुआ खिलाफ शरा ना हो। खिलाफ शरा जो भी चीज़ होती है तो उसके बारे में आप खुद सोचें कि वो ज़ाहिर है आपकी मिजाज के ख़िलाफ़ भी चीज़ है और आप किसी के लिए बुराई सोच रहे हैं, किसी के लिए बददुआएं सोच रहे हैं, तो ये शरा के हक़ में तो नहीं जाती ना ये चीज़। और अगली चीज़ कि दुआ के कबूल होने की शराइत में से ये भी है कि आप हराम खुराक या हराम लिबास से बचें। तो इन शराइत से आप गफलत नहीं करें तो फिर देखें आपकी दुआ कैसे कबूल नहीं होती। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह ताला से ऐसी हालत में दुआ किया करो कि तुम दुआ के कबूल होने का यकीन रखो और ये जान लो कि अल्लाह ताला गफलत से भरे दिल से दुआ कबूल नहीं करता। बस जी बैठे में नमाज ख़त्म हो गई, बस जो चीज़ हमारे ज़बान पे चढ़ी हुई है वो बिल्कुल बेतवज्जही के साथ मांगी गई और जी बस जी नमाज प्रे मैट आपने फोल्ड किया, आपका काम ख़त्म हो गया। ये होती है बेतवज्जही। वही तो सबसे कीमती टाइम होता है।
جب آپ نماز پڑھ لیتے ہیں، سلام پھیر لیتے ہیں اور اس کے بعد اللہ پاک سے مانگنا شروع کرتے ہیں، اس وقت تو بزرگوں کے آنسو بھی گر جاتے تھے سجدے میں. ان کے اتنے طویل سجدے ہوتے تھے کہ وہ سجدوں سے نہیں اٹھتے. آپ یہ تو دیکھیں کس کے سامنے جھک رہے ہیں ہم. آپ صرف 5 وقت کی نماز نہیں پڑھ رہے، بلکہ آپ آئے ہیں اس احکام کو پورا کرنے کے لیے جس میں ہم دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، جس کے لیے جو ہمیں سکھائے گئے ہیں کہ یہ ہم نے پڑھنا ہی پڑھنا ہے، یہ ہماری عبادت ہے. اور یہی باتیں ہوتی ہیں کہ دعا کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی میں نے کہا آج کور کروں گی کہ قرآن پاک کی تلاوت. قرآن پاک کی تلاوت کو بعض لوگوں نے صرف رمضان کے 30 دنوں میں پڑھ کے اس کے بعد فولڈ کر کے رکھ دینا ہوتا ہے. قرآن پاک کی کتنی بڑی فضیلت ہے. یہ ایک ایسی کتاب ہے جو آج تک اپنی جو ہے نا اصلی پوزیشن میں ہمارے پاس موجود ہے. یہ سب سے بڑی ہمارے لیے نعمت ہے. تو اس نعمت کا ہمیں فائدہ اٹھانا ہے. آج کے دور میں ہمارے پاس بہت کچھ موجود ہوتا ہے. کمپیوٹر ہے، موبائل ہے، اس کے علاوہ چیزوں کو ریکارڈ کر کے ہم اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں. قرآن پاک کے لیے یہ نہیں کہا گیا کہ آپ مخصوص جگہ پہ بیٹھ کے مخصوص طریقے سے قرآن پاک کو پڑھیں. آپ کو سننے کا بھی اتنا ہی ثواب دیا گیا ہے. تو گاڑی میں چلتے ہوئے اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے کوئی تلاوت لگا لی، بچوں نے توجہ سے بھی سنے. اور سب سے اہم چیز، اگر آپ اس کی تفسیر کی طرف جائیں گے تو آپ کی توجہ خود بخود اس کی طرف ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ عربی لینگویج ہماری لینگویج نہیں ہے. تو اس کے لیے ہمیں سمجھنے کے لیے ہر حال میں ٹرانسلیشن کی ضرورت ہوتی ہے. آج کل ہر چیز کی ٹرانسلیشن آپ ایک کلک کے اوپر کر سکتے ہیں. یہاں پہ میرے سامنے سے نا ایک چیز گزری، جب میں کچھ ریڈنگز کرتی ہوں تو وہ میرے دل کو لگ جاتی ہیں، اور میں کہتی ہوں کیوں نہ میں وہ ساری چیزیں اپنے ان ویورز کے ساتھ بھی شیئر کروں جو میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں. یہاں جب میں نے دیکھا ایک کشادہ و تنگ گھر کے بارے میں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ گھر جو اپنے رہنے والوں کے لیے کشادہ ہو جاتا ہے، وہاں فرشتے آتے ہیں اور شیاطین اس گھر کو چھوڑ جاتے ہیں. وہاں بھلائیوں کی کثرت ہوتی ہے. وہ گھر ہے جہاں تلاوت قرآن پاک کی جاتی ہے. اور وہ گھر جو اپنے رہنے والوں پر تنگ ہو جاتا ہے، اسے فرشتے چھوڑ دیتے ہیں، شیاطین وہاں آنے لگتے ہیں اور بھلائی کی وہاں قلت ہو جاتی ہے. وہ گھر ہے جہاں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی جاتی. تو میری سسٹرز، آپ لوگ اس چیز کا اہتمام شروع کریں، ابھی سے سٹارٹ کر لیں، سیکھیں، کیونکہ بہت بڑی میں کہتی ہوں نا نعمت اللہ پاک کی دی ہوئی ہے. ایک ایک لفظ کا ہمیں یہاں پہ ثواب ملتا ہے. ہم کہتے ہیں الف لام میم 3 الگ ورڈ ہیں اور ان تینوں کا الگ الگ ہمیں ثواب مل رہا ہوتا ہے. تو ہماری زندگی جو ہے نا ان چیزوں کے ارد گرد رہنی چاہیے، ان چیزوں کی بھی تیاری کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وظائف کو، وہ سارے اذکار جو کہ ہماری زندگی کا حصہ ہیں، ان کو ابھی سے اپنے زبان پہ سٹارٹ کر لیں تاکہ آپ کا جو ہے نا روٹین میں چلتے ہوئے یہ چیزیں آپ کے ساتھ ساتھ جڑی رہیں. یہ ایک روایت میں نے پڑھی تھی کہ خالد بن معدان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا کہ جو قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے اس کے لیے 1 اجر ہے، اور جو توجہ کے ساتھ اسے سنتا ہے اس کے لیے 2 اجر ہے. تو ہم کیوں محروم رہیں ان ساری چیزوں سے؟ جب پڑھ رہے ہیں تو پڑھ رہے ہیں، اور جب نہیں پڑھ رہے، جب ہم کسی کچھ کاموں میں مصروف ہیں، کام کر رہے ہیں، اپنی توجہ قرآن کی طرف رکھے ہوئے ہیں، تو اس کا ہمیں دورہ آ جائے. ہم نے خود ہی نا چیزوں کو روکا ہوا ہے. اچھا ہم کام کر رہے ہیں، ہم ابھی تلاوت نہیں سن رہے کیونکہ آپ کام کر رہے ہیں، کام تو آپ کی روٹین کا حصہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تلاوت آپ کے ساتھ شامل ہوتی ہے، وہ آپ کو 2 ثواب دے رہی ہوتی ہے. تو تمام چیزوں سے جب زیادہ محبوب ہو تو وہ اس کو کیوں نہیں ہم اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں، میں کہتی ہوں جب میں پڑھتی ہوں میں کہتی ہوں یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ بہت ساری چیزوں کو شیئر کروں. اور استغفار سے ریلیٹڈ تو میں نے آپ کے ساتھ بہت ساری ویڈیوز شیئر کی، لیکن آج جو ایک روایت سامنے ہے کہ انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تم کو تمہاری بیماری اور دوا نہ بتلا دوں؟ سن لو کہ تمہاری بیماری گناہ ہے اور تمہاری دوا استغفار ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم.
یہ ساری چیزیں جب آپ کریں گی تو آپ کے بچے ان چیزوں کو زندگی میں آگے کریں گے، اور پھر کیا ہوگا، اس کا سارا اجر بھی آپ کو ملتا رہے گا۔ فروزن بھنڈیاں تھیں جناب، میں کر لیتی ہوں، رکھ لیتی ہوں، آسانی رہتی ہے، آسانی تو ضرور کرنی چاہیے۔ تو ابھی دل چاہ رہا تھا، میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ جو ہے ایک بھنڈیوں کی ریسیپی تو نہیں شیئر کی، کوکنگ کر رہی تھی دوپہر کے لیے، اور ساتھ میں جو ہے ہم نے آپ کے ساتھ ایک اچھی ویڈیو شیئر کی۔ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور جناب اچھے اچھے کمنٹس بھی کریں، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں پھر آپ کے ساتھ ایک اچھی اور نئی ویڈیو میں۔ ٹل دین، فی امان اللہ۔